انما المؤمنون اخوة هر اهل ایمان ای بھائی مسلمان مرنا المسلم من اخو المسلم مسلمان مسلمان کا بھائی تو میر سید محمد نور باش میں اپنے سے گام معاشرہ چکے گام ماحول چکے حالات کو قتل و قرار کری جنگ و جدال لڑائی جگڑا فتنہ حساد سو سنا دو اس درگی کا یہاں چکی گو چکنا مک پھتنا سو پھتنا رنا دو ای حوالی کا فقہ سے چکے سن گئے باب القصاص غالباً باب نمبر فقہ اگر ستارہ ہوں تو دی آیت بھی تشریف کو دی توضیح کو فقہ اگر باب القصاص سے کسن گئے رمشو یعنی کی جن لڑائی فتنا خطرناک چشی رب کریم سے دی انسان کو نرگشا بچے دن چکے چاہم سے گشا چہروں میں نورانی چہروں شکل و صورت کن گشا نک کن آزاب و جوانی رمشن دن برباد گیو دن مجلوب گیو دن کمزور گیو دوری کا دوار کیا مو دوری کا رئی کیا مو دوری کا بات کیا مو دوری کا ہتھیار مچے شر محمد خطرناک جرم رمشن اور مطا شرعت مطابق نیان میں زندگی بزر بسر کے لیے شریعت کیا کہتی ہے اور خصوصا وہ عظیم مسیح شاہ صلی اللہ علیہ وسلم بخش جس کے ہم سب پالوار ہیں رمشو بیتانا بارہا رہے جو سے پھرکہ رفت دھانگنے کتاب چکے قیامت تک کے لئے فائنل شریف مکمل ہر کو پھرکہ رفت ہیں ہر مسئلہ کو دین موجود ہے پھر یعنی غلط شد بنا فیقو احد یعنی غلط شد بنا لگائی جگڑا کر یہ نہیں ہوتا رمشو فقہ چیز رکھ کسا لوگا یعنی لوگا عمل پیرا ہوتا لازم ہی رواجی پین اور انسانی دس سوئے قیمہ کا چانس ہے پین میک پر چانس ہے کہا پین دنیا کے کوئی طاقت ہے طاقتر ساشن جو ایک انسان کے آن پیدا کر کے وہاں پر پیوست کرے اس نابینے انسان کو بینا کر دے دیر گشا شکل صورت میں ان مشن عداوتی رو دشمنی رو جذباتی رو جذبازی رو خراب کیو مجروح کیو زخمی کیو شیر چاہم سے مہمون ہے آئے فقہ اول باب القصاص کا ہم ذرا بیان فرماتے ہیں لیتی شد بغور سنیں ماہ پہ انصاف پہ درگزر پہ معاشرت تطہیر اپنی پھر مشن قرآن سے واعتصم بها باللہ خدای رسول کی اتحاد اتحاد خاص طور پر وہ جو سے تمام مسلمان کو چک دیکھنا اہل نور باشی مثلا بارہا محترم خطیب صاحب سے بندہ پھر سے بار بار اڑ رہے ہیں یعنی کہ اصول بچے فرو بچے اعتکاف بچے عید بچے ماتم بچے حوریت بچے وظائف بچے ذکر بچے نتا انتشار شکار بالکل نت پہ اگر تھوڑا تھوڑا تو پسے ہے تو وہ ستھی تھوڑا سا اللہ کا مسئلہ ہے جب تک اصول و فرع ہمارا ایک ہے ہم سب ایک ہی رہیں گے کوئی انتشار نہیں اگر کہیں گے اتحاد کو اسمین اتحاد کو اسمین لیکن یقین معاشرتی معنی کی زندگی میں کہ دی جگہ دور میں دی مارڈن اس ماحول میں پانی کے پیچھے زمین کے پیچھے لڑائی کرنا جھگڑا کرنا کتنا احمقانہ کام ہے میرا خطاب یہاں ہو چہچن میں ہو جہاں کہے بھی ہو ہم نے حق کی بات کرنا ہے عوام الناس معاشرے کی تطہیر کے لیے ہم نے قرآن و سنت فقہ کے مسائل کو بیان کرنا ہے تو فقہ چکی سر بولے اما شجاج و جراحات و قفیح دیت